अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं तमाम व्यूवर्स। उम्मीद है कि आप लोग ठीक होंगे। तो आज बात करते हैं इस्लामियात के जो मोस्ट इम्पोर्टेंट एमसीक्यूज़ आपके सामने लेके आया हूँ, जो मोस्ट रिपीटेड एमसीक्यूज़ हैं। चाहे वो पंजाब पुलिस में आपने टेस्ट देना है, चाहे एएसएफ में टेस्ट देना है, चाहे कांस्टेबल या लेडी कांस्टेबल में आपने टेस्ट देना है पंजाब पुलिस का। ठीक है, तो ये आपने एमसीक्यूज़ हैं वो लाजमी तैयार कर लेने हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब लाजमी कर दो, बेल आइकन को प्रेस कर दो। इस तरह की अपडेट वीडियो आपको मिलती रहेंगी। तो सबसे पहला हमारे पास जो एमसीक्यूज है, चलिए शुरू करते हैं। सूरह इज़ नॉन एज हार्ट ऑफ कुरान। सूरत को कुरान का दिल कहा जाता है, तो वो आपके सामने है यासीन। सूरत यासीन को कुरान का दिल कहा जाता है। ठीक है जी। सूरत को कुरान का हुस्न कहा जाता है, तो वो सूरत रहमान है जिसको कुरान का हुस्न कहा जाता है। ठीक है जी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र किसने तैयार की, तो वो हज़रत अबू तलहा ने की थी। तो आगे हम देख लेते हैं कुरान पाक में कितनी जंगों का जिक्र है, तो वो 12। कुरान पाक में 12 जंगों का जिक्र किया गया है। ठीक है जी। कलमा तैयबा का जिक्र कुरान में कितनी मरतबा आया है, तो वो 2 दफ़ा आया है। ठीक है जी। क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे थे? जी हाँ, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 3 बेटे थे और 4 बेटियां थीं। क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियां थीं? हाँ जी, 4 बेटियां थीं, जो मैंने आपको पहले बता दिया है। विच कंट्री इज़ कॉल्ड द लैंड ऑफ प्रॉफिट्स। किस मुल्क को अंबिया की सरजमीन कहा जाता है, तो वो फ़लस्तीन है। ठीक है जी। हज में शैतान को कैंकरियाँ मारने को कहते हैं रमी। ठीक है जी। इन हज टचिंग दी ब्लैक स्टोन इज कॉल्ड। हज में हिजर असवद को छूना क्या कहते हैं? ठीक है जी, वो तो आपके सामने है, इसका आंसर इस्टिलम। ठीक है जी। आगे हमारे पास है हज में सफ़ा और मरवा के दरमियान 7 बार सफ़र करना कहते हैं सही को। ठीक है जी। नामी खतून ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जहर देने की कोशिश की, ज़ैनब ने। ठीक है जी। हुजूर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती को क्या कहते हैं? आर्क। ठीक है जी। तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती को कहते हैं आर्क। अबू जहल का असल नाम बिन हशाम था, उमर बिन हशाम था। ठीक है जी। गार हीरा में पहाड़ में है, गार हीरा के पहाड़ में है ऐन नूर। ठीक है जी। गार हीरा के पहाड़ में है ऐन नूर। तो मस्जिद को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गिराया, ज़रार ने। ठीक है जी। मस्जिद ज़रार को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गिराया था। ठीक है जी। शहर का जिक्र कुरान पाक में आया है रोम। ठीक है जी। कुरान मजीद की किस सूरत में बिस्मिल्लाह 2 मरतबा है? सूरतुल नमल। कुरान मजीद की कौन सी सूरत बिस्मिल्लाह के बगैर शुरू होती है? सूरत तौबा। पैगंबर इस्लाम का ताल्लुक खानदान से था, हाशमी। कुरान पाक में सूरा की कुल तादाद है 114। पहली वही में कितनी आयात नाजल हुई? 5। कुरान पाक में मक्की सूरत की तादाद कितनी है? 86। और जो मदनी सूरत हैं उनकी तादाद भी आपको देख लेते हैं, 28। कुरान पाक में मदनी सूरतें हैं 28। कुरान पाक की सबसे लंबी सूरत है सूरतुल बकरा। कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत है सूरतुल कौसर। कुरान मजीद की आखिरी सूरत है अल नास, सूरतुल नास। कुरान मजीद में कितनी बार नमाज की दावत दी गई है? 700 बार। कुरान मजीद में नमाज के साथ ज़कात का लफ्ज़ कितनी बार आया है? 82, 82 मरतबा। कुरान पाक में ज़कात का लफ्ज़ कितनी बार आया है? 32 मरतबा। कुरान मजीद में कितने अंबिया का जिक्र है? 26। कुरान पाक में फ़रिश्तों का जिक्र किया है 7 बार। जिब्रील का जिक्र कुरान में डैश के लिए आया है? 3 टाइम्स, 3 दफ़ा आया है। कुरान पाक में किस सहाबी का नाम आया है? हज़रत ज़ैद बिन हारिस का, रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। सूरतुल अहज़ाब में किस सहाबी का नाम आया है? हज़रत ज़ैद बिन हारिस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का, जो सूरत अहज़ाब में जो नाम आया था। कुरान में जन्नत का जिक्र किया है 150 मरतबा। कुरान पाक के पहले हाफिज़ कौन हैं? हज़रत उस्मान।
رضی اللہ تعالی عنہ۔ قریش میں وحی کا پہلا مصنف کون تھا؟ حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ غار سور کا ذکر قرآن کس صورت میں آیا ہے؟ سورۃ توبہ میں۔ کس سورہ میں صلی اللہ علیہ وسلم کو احمد کے نام سے پکارا گیا ہے؟ صاف کے نام سے۔ قرآن مجید کی آخری پارہ میں سورہ کی کل تعداد ہے 37۔ لفظ کل سے شروع ہونے والی کتنی صورتیں ہیں؟ 5۔ قرآن مجید کے کتنے سپارے بسم اللہ سے شروع ہوتے ہیں؟ 8۔ انبیاء کے نام سے کتنی صورتیں شروع ہوتی ہیں؟ 6۔ There are stages of the Holy Quran۔ قرآن پاک کے کتنے مراحل ہیں؟ 7۔ قرآن پاک کی سب سے لمبی مکی صورت ہے الاعراف۔ قرآن پاک کی سب سے لمبی مدنی صورت کون سی ہے؟ سورۃ البقرہ۔ مدینہ میں نازل ہونے والی پہلی صورت کون سی تھی؟ سورۃ فاتحہ۔ سورۃ فاتحہ میں کتنی آیات ہیں؟ 7۔ سورۃ فاتحہ کا دوسرا نام کیا ہے؟ both A and B، یعنی ام القرآن، ام الکتاب۔ قرآن پاک میں کس پتھر کا ذکر آیا ہے؟ ربی، یقوت کا۔ قرآن مجید کی آخری صورت کون سی ہے؟ سورہ ناس۔ قرآن مجید کی آخری نازل شدہ صورت ہے سورۃ النصر۔ حج کا حکم قرآن کی کس صورت میں ہے؟ سورۃ البقرہ میں۔ قرآن پاک کی تالیف کی تجویز پیش کی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا اصل نام کیا تھا؟ محمد بن اسماعیل۔ خطیب الانبیاء ڈیش کا لقب تھا؟ پروفٹ شعیب علیہ السلام۔ اس فرشتے کا نام بتائیں جو اللہ کی طرف سے پیغمبر اسلام کو پیغام پہنچانے کے لیے مقرر کیا گیا تھا۔ جبرائیل علیہ السلام، حضرت جبرائیل علیہ السلام۔ زندگی پیدا کرنے والی مخلوق کی روح نکالتا ہے؟ اسرائیل۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی کا نام بتائیں جو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی تھی؟ حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت اسماعیل اور حضرت اسحاق کا آپس میں کیا تعلق تھا؟ بردر، دونوں بھائی تھے۔ جو حضرت اسماعیل اور حضرت اسحاق جو ہیں وہ دونوں بھائی تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں ڈیش سال رہے؟ 10 سال جو مدینہ میں صلی اللہ علیہ وسلم رہے۔ صحیح 7 حدیث کی کتابیں ہیں؟ 6۔ عید کی نماز ڈیش ہے؟ واجب۔ حدیث کی کتاب الموطا نے ڈیش مرتب کی تھی؟ امام مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ بنو قریظہ، بنو نذیر اور بنو قینقاع کے 3 قبیلے تھے جو وہ تھے جیوز میں۔ محمد اللہ کے رسول ہیں سورت میں آیا ہے؟ سورۃ الفتح میں۔ اللہ تعالیٰ سورہ میں فرماتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں مومنوں کی مائیں ہیں؟ سورہ احزاب میں۔ قرآن میں محمد کا نام کتنی مرتبہ آیا ہے؟ 4 بار۔ کون سی صورت میں وضو، غسل اور تیمم کے احکام ہیں؟ المائدہ، سورۃ المائدہ میں۔ سورہ آل عمران میں کس مشہور غزوہ کا ذکر ہے؟ غزوہ بدر کا۔ سورہ کہف میں اصحاب کہف کے ساتھ کس جانور کا ذکر ہے؟ کتے کا۔ یرموک کی جنگ مسلمانوں کے درمیان لڑی گئی اور رومنز۔ مسجد قبلتین ڈیش میں ہے؟ مدینہ میں۔ پہلا اموی خلیفہ ڈیش تھا؟ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت موسیٰ حضرت ہارون کے درمیان کیا رشتہ تھا؟ بھائی تھے دونوں آپس میں، حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون۔ بیت المعمور جنت پر ہے؟ 7 میں۔ فتح مکہ کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تلاوت کی تھی سورہ فاتحہ کی۔ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دوست نے نکاح کا پیغام پہنچایا؟ نفیسہ۔ 2.5 سالوں تک حلیمہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دیکھ بھال کی؟ 6 مرتبہ۔
یعنی 6 سال تک حلیمہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دیکھ بھال کی تھی۔ عبد المطلب نے ڈیش سال صلی اللہ علیہ وسلم کی دیکھ بھال کی، 2 سال۔ ابو الحکم کا لقب کیا ہے؟ ابو جہل۔ ڈیش کے بادشاہ نے پیغمبر کا پیغام پھاڑ دیا، ایران۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے 1.5 سال بعد بی بی آمنہ کا انتقال ہوا، 6 سال بعد جو بی بی آمنہ کا انتقال ہوا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ آمنہ کو کس مقام پر دفن کیا گیا؟ ابوا میں۔ حضرت آمنہ کا تعلق قبیلہ ڈیش سے تھا، بنی زہرہ۔ ہجرت مدینہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم جس اونٹ پر سوار تھے اس کا نام کیا ہے؟ قصوہ۔ حضرت نوح علیہ السلام تقریباً 6 ماہ تک کشتی میں رہے، اس کی کشتی کہاں رکی تھی؟ ترکی میں۔ ہجرت کا مہینہ کہا گیا ہے؟ ربیع الاول کو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی بار خطبہ جمعہ ہجری میں دیا، 1 ہجری میں دیا تھا جو پہلی بار خطبہ جمعہ۔ جہاد واز الاؤڈ ان ہجرہ، ہجرت میں جہاد کی اجازت تھی، دوسری یعنی سیکنڈ ہجرت میں جہاد کی اجازت تھی۔ ہریرا کا مطلب ہے بلی، کیٹ۔ فتح مکہ کے بعد صلی اللہ علیہ وسلم ڈیش دن مکہ میں رہے، 15 دن۔ حضرت ختیجہ اور حضرت ابو طالب کا انتقال ہوا، 619۔ بادشاہوں نے کب اسلام قبول کیا تھا؟ 4 میں یعنی 4 ہجری میں۔ اسلام سے پہلے کعبہ میں بتوں کا شمار کیا تھا؟ 360 بت تھے۔ کعبہ کے سب سے بڑے بت کا نام کیا تھا؟ ہبل۔ سورہ نمل کا مطلب کیا ہے؟ آنٹ۔ تو یہ جو 100 موسٹ امپورٹنٹ 100 MCQs جو آپ نے ان کو اچھے طریقے سے تیار کر لینا ہے۔ چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب لازمی کر لو، اس طرح کی اپڈیٹ ویڈیو آپ کو مستقبل میں ملتی رہیں گی۔ تو ملتے ہیں ایک اور نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔